सलाम। जी मदनी साहब भी आपके सलाम का जवाब देते हैं। बहुत अच्छा प्रोग्राम आपका रहता है अल्हम्दुलिल्लाह। और हम सब लोग इकट्ठे होकर आपको प्रोग्राम देखते हैं। जी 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 बहुत बहुत ही अच्छा लगता है आपका प्रोग्राम। जी मोहतरम, और आपकी आप हम हर हफ्ते दुआ करते हैं आपका। जी जी हेलो जी जी है। तो हम ये आपसे सवाल करना चाहते हैं। जी जी, अपना नाम बताइए मोहतरम। मेरा नाम मकसूद अली है, मैं दिल्ली से बोल रहा हूँ। मकसूद अली साहब दिल्ली से। दिल्ली से। जी जी, सवाल बताइए। तो सवाल ये है कि जन्नत का नजारा कैसा है? जन्नत का नजारा कैसा है? जी जी। और ये है कि गैर मुस्लिम बच्चे जन्नत में जाएंगे नहीं जाएंगे? गैर मुस्लिम बच्चे जी जन्नत में मिलेंगे नहीं मिलेंगे, वो जाएंगे नहीं जाएंगे? बेहतर। जी। और एक सवाल ये करना था जी जी ये कि हम अपने बच्चों से मिल सकेंगे नहीं मिल सकेंगे वहाँ पर जन्नत में? अच्छा जी, ठीक है, आप ये सवाल करो मदी साहब से सवाल करो। बहुत शुक्रिया मकसूद साहब, आपने कॉल किया। मदनी साहब भाई जन्नत का नजारा चाहते हैं और साथ में अपने अहलो अयाल से भी मुलाकात की तमन्ना रखते हैं। मदनी साहब ये बताएं कि जन्नत और दोज़ख का जो फर्क है या तकाबुल है, कि ये वाज़ेह हो जाए कि जन्नत की अहमियत हमें मालूम हो जाए और दोज़ख की हैबत या परेशानी होलनाकी ये भी वाज़ेह हो जाए, तो हम अमल करने में राजी हो जाएंगे, जैसा कि अल्लाह को राजी करना है उसी लिए, और रजा अल्लाह की हासिल करेंगे। तो क्या ये मुमकिन है कि दुनिया में जन्नत और दोज़ख का हम तकाबुल कर सकते हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी भाई ने बहुत ही प्यारा सवाल किया है कि जन्नत के हसीन नजारे, अगर एक आदमी को उस वक्त तक रोशनी का अंदाजा नहीं लगेगा जब तक कि उसको अंधेरे की तकलीफें मालूम ना हो। जहन्नम में ओढ़ना बिछोना आग का होगा, जबकि जन्नत में रेशम और मखमल के वहां पर जोड़े तैयार किए जाएंगे और बिस्तर भी मखमल का होगा। और जहन्नम के अंदर एक डब्बे के अंदर जहन्नमी को डालकर ऊपर से बंद कर दिया जाएगा और हर तरफ से आग होगी, दीवारें भी आग की होंगी, सुतून भी आग के होंगे। जबकि जन्नत के अंदर मिस्क से बनी हुई ईंटें, सोने और चांदी के, और वहां पर गहने, और वहां पर इंसान को जो कुछ भी मुयस्सर किया जाएगा, पत्ते, दरख्त, हरियाली और हसीन हवाओं के साथ। जहन्नम के अंदर पीने के लिए पीप और तलछट दिया जाएगा, और जबकि जन्नत के अंदर ऐसी शराब पिलाई जाएगी, ऐसी सलसबील और ऐसी नहरें होंगी कि जहां का दूध गदला नहीं होगा, जहां का शहद के अंदर कोई कचरा नहीं होगा, और जहां के पानी के अंदर कोई मिलावट नहीं होगी। और जो खाने के लिए जहन्नमियों को दिया जाएगा वो रुकने वाला और अटकने वाला और कांटों वाले दरख्त होंगे। जबकि जन्नत के अंदर जैसे ही बंदा इरादा करेगा वो चीजें पक कर तैयार हो जाएंगी। जब बंदा इरादा करेगा तो उसको दुनिया की सारी ऐसी चीजें और जन्नत में ऐसी ऐसी चीजें उसको मिलेंगी जिसका वो तस्वुर अब नहीं कर सकता। यह है मुख्तसर नजारा। जहां तक यह है कि मुशरिकीन के बच्चे जो भी बालिग नहीं हुए हैं, इस्लामी एतबार से मुकल्लफ जो होता है बच्चा, सूरे निसा सूरा नंबर 4 के आयत नंबर 7, 8, 9 के हिसाब से, वो ये होता है कि जब बालिग होता है, बालिग होने से पहले जो मुशरिकीन और काफिरों के बच्चे मर जाते हैं, जिन्होंने कलमा नहीं पढ़ा है और उनके बच्चे जो मर जाते हैं, तो ये बच्चों को भी जन्नत में दाखिल किया जाएगा और जन्नतियों के ये खादिम बन जाएंगे। और जहां तक है कि हम अपने बच्चों से मिलेंगे या नहीं, सूरह गाफिर नंबर 40 के अंदर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतहुम ज़ुर्रिय्यतुहुम, और जो ईमान लाए हैं उनके पीछे उनके बच्चों को भी हम मिला देंगे ताकि वो लोग और भी सुकून में रहें। बाज़ औक़ात ऐसा होगा कि माँ बाप के अमल थोड़े कम हो जाएंगे तो बच्चे सिफारिश करके माँ बाप को भी जन्नत में दाखिल कर लेंगे। उम्मीद का आपका जवाब मुकम्मल हो। शुक्रिया मदनी साहब। एक SMS को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। लिखते हैं उबैद करनूल से, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे घर और मिंबर का दरमियान का रास्ता जन्नत की क्यारियों में से है, बराए मेहरबानी इसकी तफसील इनायत फरमाइए। मदनी साहब, इसके साथ मैं और भी एक बात ऐड करना चाहता हूं, क्योंकि ये अल्लाह के रसूल का फरमान है, जो जन्नत की क्यारी है वो इस जमीन पर भी हम कहीं देख सकते हैं। आया कोई ऐसी चीज भी और ऐसी नहरें या ऐसे मनाजिर, ऐसी चीजें, ऐसा सुकून जो जन्नत में मयसर हो, जो कि हमारी नजरों से बिल्कुल परे है, क्या हम यहाँ मुशाहिदा कर सकते हैं जिस तरह इस तरह से जन्नत की क्यारी का कर सकते हैं? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत अच्छा मैसेज आपने भेजा है
کئی انسانوں کی خواہش ہوتی ہے کہ دنیا میں بھی کچھ جنت کے مناظر ہم دیکھیں، حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہا کہ کوئی انسان اصل جو جنت ہے اس کا تصور تو کر ہی نہیں سکتا۔ البتہ کچھ نشانیاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتلائی ہیں، اور ان نشانیوں میں سے جو قرآن مجید کی آیتوں میں کا حوالہ میں نے دیا، ساتھ میں صحیح بخاری کے اندر کتاب الجنہ، صحیح مسلم کے اندر کتاب الجنہ، اور خاص طور سے ترمذی شریف کے اندر سب سے زیادہ تفصیلات کے ساتھ جنت کے مناظر بتائے گئے ہیں۔ تو ان احادیث کی روشنی میں دنیا میں کیا کیا چیزیں ہیں آپ غور کرتے جائیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس ممبر پر ٹھہر کر خطبہ دیا کرتے تھے، ممبر اور گھر کے درمیان کا حصہ روضۃ من ریاض الجنہ، اور جو ممبر ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا حوض جو حشر کے میدان میں خاص طور سے میں پلاؤں گا اس وقت پر انسانوں کو، تو وہ بھی میرے ممبر کے نیچے ہے۔ اس کا مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ بہتر جانتے ہیں۔ اجوا کھجور جو مدینہ طیبہ کے اندر سب سے زیادہ مہنگا کھجور سمجھا جاتا ہے، یہ بھی جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے۔ اور اسی طریقے سے 4 نہریں ہیں جو آج تک ختم نہیں ہوئی ہیں، جبکہ بہت ساری نہریں ختم ہو چکی ہیں، سوکھ چکی ہیں، لیکن 4 ایسی نہریں ہیں جو آج تک جاری ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جیسا کہ میں نے کہا صحیح مسلم ترمذی شریف کی روایت، کہ یہ جنت کا پانی اس کو کچھ مل چکا ہے، نتیجے میں وہ باقی ہے، کیونکہ جنت کی جو نعمتیں وہ نہ ختم ہونے والی ہیں، تو لہذا نہریں بھی ختم ہونے والی نہیں ہیں، ابھی تک یہ سوکھی نہیں ہے۔ اس میں سے 4 میں سے نیل جو مصر کے اندر، ایجپٹ کے اندر پائی جاتی ہے، جس کو نیل کہا جاتا ہے، اور فرات جو بغداد کے پاس پایا جاتا ہے، اور چائنا کے پاس 2 نہریں پائی جاتی ہیں، چائنا کے پاس 2 نہریں پائی جاتی ہیں، جس کو کہا جاتا ہے چینگ جانگ نو جانگ، جس کو اردو میں کہا جاتا ہے سیحون اور جیحون، اور جس کو عربی میں کہا جاتا ہے سیحان اور جیحان۔ اور اسی طریقے سے جو زمزم کا کنواں ہے، یہ بھی جنت کا ایک کنواں ہے، وہاں سے ملا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ دنیا کے کئی کنویں ختم ہو چکے ہیں، لیکن یہ کنواں جاری ہے۔ اور جو حجر اسود کا پتھر ہے، یہ پتھر جنت سے آیا ہوا ہے، جب آیا تھا تو دودھ کی طرح صاف تھا، انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے یہ کالا ہو چکا ہے۔ مقام ابراہیم بھی جنت کے پتھروں میں سے ایک پتھر ہے، انشاءاللہ آپ کو اور بھی معلومات دی جائے گی۔ اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، تو لہذا ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ کی قدر کریں، قرآن اور صحیح احادیث کی تعلیمات پر ہم مکمل کاربند ہو جائیں، تو انشاءاللہ دنیا میں ہی آپ کو جنت کی خوشخبریاں ملنا شروع ہو جائیں گی۔ اور جو داخلہ دیا جائے گا باب الداخلہ، داخلہ جو کہا جاتا ہے، وہ کسے قرار دیا گیا ہے؟ اور والد صاحب کے لیے کہا گیا ہے کہ یہ تمہارے لیے جنت کا دروازہ ہے، جو چاہے اس دروازے کو کا احترام کر کے باقی رکھ لے، یا جو چاہے گرا لے، جو گرا لے گا وہ جنت میں داخل ہونے کے لیے اس کو مشکلات پیدا ہو جائے۔ کیا ماں باپ کی رضا کے بغیر یہ چیز مل سکتی ہے ہمیں؟ ماں باپ کی رضا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق اگر ایک بندہ حاصل کر لے تو یقیناً اس کو دنیا میں ہی جنت کی خوشخبری اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایڈوانس میں دے دی۔ مدنی صاحب شکریہ، اور ایک کالر کو لائن پر ہے جو شامل کرتے ہیں اس پروگرام میں۔ ہیلو السلام علیکم جی، وعلیکم السلام محترم، کون جی صاحب؟ میں بنگلور سے کلیم اللہ بول رہا ہوں۔ کلیم اللہ صاحب جی فرمائیے، کیا سوال ہے کلیم صاحب آپ کا؟ جی وہ جنت کو آخری جنت ہی کون ہوگا، وہ جو آخری جنت کو جانے والا ہوں؟ اگر میں بھی ہو جاؤں تو بڑی بات ہے، دعا کرے گا کون ہوگا، دیکھتے ہیں کون خوش قسمت ہے جو آخری جنتی بھی ہو جائے، کافی ہے اس کے لیے۔ بہت شکریہ کلیم صاحب، آپ نے بنگلور سے کال کیا۔ مدنی صاحب، آخری جنتی کون ہوگا اور اس کی کیا کیفیت ہوگی، اور جنت کا آخری درجہ بھی کیسا ہوگا؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت اچھا آپ نے سوال کیا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اتنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ڈرنے والے اور چاہنے والے تھے، کہتے ہیں کہ اگر جنت سے یہ ندا آئے کہ اب ایک جنتی ہے جو باقی ہے تو سمجھوں گا کہ شاید کہ وہ میں ہوں، اور اگر جہنم سے آواز آئے کہ اب ایک جہنمی ہے جو جانا باقی ہے تو میں ڈر جاؤں گا کہ کہیں وہ میں نہ ہوں۔ اس حد تک ڈرنے والے تھے، لیکن آج ہم مطمئن ہو کر زندگی گزار رہے ہیں۔ اب جو آخری جنتی ہوگا جس کا ذکر صحیح بخاری کے اندر کتاب السجود، کتاب الصلاۃ اور کتاب خاص طور سے سجدے کے باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ نے تقریباً 3 اور 4 صفحات کی روشنی میں وہ کیا کیفیت ہوگی۔ ایک جو آخری میں داخل ہونے والا جنتی ہوگا وہ ایک عرصے دراز تک جہنم میں جل رہا ہوگا، اچانک اس کو خیال آئے گا کہ چلو اللہ کو پکار کر تو دیکھیں گے، وہ جھلس گیا ہوگا، اور آخری میں نکلنے والا وہ یعنی کہ جہنم میں رہنے والا وہ شخص
وہ پکارے گا یا ربی، اے میرے رب. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کیا ہوا؟ وہ کہے گا کہ اے میرے رب، یہ آگ سے میرا کافی اگلا اور پچھلا حصہ کافی جل چکا ہے، میں چاہتا ہوں کہ صرف مجھے ٹرن کر دیا جائے، پلٹا دیا جائے. پیچھے کا حصہ جھلس جاتا ہے تو کوئی بات نہیں، لیکن آگے کا حصہ جھلس رہا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رحم کریں گے، اس کو پلٹا دیں گے. پھر اس کے بعد وہ جب پلٹے گا تو اس وقت دیکھے گا کہ جنت اس کو دور سے نظر آ رہی ہے، یا اس کو دیکھے گا کہ جہنم کا جو دروازہ وہ نظر آئے گا. تو پھر کہے گا یا ربی، نہ جانے کتنے عرصے تک پکارے گا. کافی طویل حدیث ہے، میں تیز تیز سنا رہا ہوں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہیں گے کہ اب کیا ہوا؟ کہے گا کہ میں دوبارہ نہیں مانگوں گا، اب سے نہیں مانگوں گا، صرف ایک